صل على محمد وعلي محمد وعلي محمد بھائی لاؤ تمہارے بعد میں رہی بعد میں ابھی دینے پڑیں گے باہر پھر کے باہر پھر کرو ویڈیو کال کر لوں میں ابھی جی یہ لائیو دیکھ لو ابھی دانا لائیو ڈال لگ گیا ابھی دانا لائیو بنا رہا ہوں ابھی نا تھوڑے سائڈ سائڈ ہو کالے لگے نا چل بھائی چابی تیرے پاس ہی بھائی چھوٹے دولہے کو مار دو آتے رہیے ہڈی بھائی چھوٹا دولہا چار پانچ چھ لو جی محسن بھائی برابر میں ایک کھڑا ہو جاؤ جی سیدھا ایسے چہرہ دکھاؤ لو بھائی برابر میں ادھر دیکھو تھوڑا اور میں بھی دیکھ جاؤں گا ہاتھ سامنے دیکھ رہا ہوں سینٹر لگے میں ادھر دیکھو ادھر بیٹھ لو بھائی بول رہا بھائی
اشتركوا